ابتدائی طور پر یعنی پاکستان بننے کے بعد ایک سال تک 1947-48 تک پاکستان میں ایگریمنٹ کے تحت ریزرو بینک انڈیا کے پرنٹ ہوئے نوٹ استعمال ہوتے تھے جن پر پاکستان کا پوسٹل ٹکٹ ہوتا تھا اور حکومت پاکستان لکھا ہوتا تھا 1948 میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے قیام کے ساتھ ہی حکومت پاکستان نے ہنگامی طور پر 5, 10 اور 100 روپے مالیت کے کرنسی نوٹ تھامس ڈی لاریو اینڈ کمپنی کے ذریعے پرنٹ کروا کر پاکستان کے پہلے وزیر خزانہ جناب غلام محمد کے دستخط سے جاری کیے ایک روپے مالیت کا نوٹ بیڈبری ولکنسن اینڈ کمپنی کے ذریعے پرنٹ اور مسٹر وی ایٹرنر سیکرٹری خزانہ کے دستخط سے جاری ہوا ان نوٹوں پر نہ تو واٹر مارک تھا اور نہ ہی حفاظتی دھاگا 1 مارچ 1949 کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنے نوٹوں کی پہلی کھیپ جاری کی جسے بیڈبری ولکنسن اینڈ کمپنی نے چھاپا اسٹیٹ بینک کے پہلے گورنر زاہد حسین کے دستخط شدہ یہ نوٹ 3 زبانوں یعنی انگریزی اردو اور بنگالی میں چھاپے گئے تھے اور ان میں حفاظتی خصوصیات جیسے کرسنٹ مون واٹر مارک اور سیکیورٹی تھریڈ شامل تھے اور ساتھ ساتھ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر کو بھی تمام نوٹوں پر پرنٹ کیا گیا 8 جون 1971 کو پرانے تمام نوٹوں کو ری ڈیزائن کر کے دوبارہ جاری کیا گیا وجہ مشرقی پاکستان کے الگ ہو جانا اور نوٹوں پر بنگالی زبان تھا 1982 میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے تمام نوٹوں پر رزق حلال عبادت ہے کی لائن کو شامل کیا جبکہ 7 فروری 1984 کو اس لائن کو بہتر کر کے حصول رزق حلال عین عبادت ہے کر دیا گیا مزید ان نوٹوں میں جدت اور ڈیزائن کو تبدیل کرنے کا سلسلہ جاری رہا اور یہ آج بھی جاری ہے ابھی اس تبدیلی کی جھلک آپ کو 75 روپے کے نوٹ کے ساتھ ابھی رکی ہوئی محسوس ہوگی برس سے